أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. محترم ناظرین، میرا آج کا موضوع ہے وہ چیزیں جو تمام بیماریوں کا علاج ہیں. اہل بیت اطہار نے بعض چیزیں ایسی بیان کی ہیں کہ اگر ہم ان کو استعمال کریں تو وہ تمام بیماریوں کے لیے استعمال ہو سکتی ہیں. یعنی ہمارے پاس یہ چیزیں موجود ہونی چاہیے کہ اگر ہمیں مثال طور پہ کسی کا علاج نہ مل رہا ہو یا کوئی ہمیں اسپیشل اس کے لیے دوا نہ مل رہی ہو تو ہم عمومی طور پہ اس کو استعمال کر سکتے ہیں بدن کی تقویت کے لیے. اتا ایک حکیم ہے خیر اندیش، وہ فرما رہے تھے کہ جب بھی میرے پاس کوئی مریض مثلا مجھ سے پوچھتا ہے کوئی سوال اور میرے پاس فوری اس کے لیے کوئی علاج نہیں ہو تو فوراً میں اس کو شہد اور کلونجی بتاتا ہوں کہ شہد اور کلونجی ملا کے استعمال کریں، دو سینے استعمال کریں. تو سب سے پہلے ایک چیز جو تمام بیماریوں کا علاج معرفی ہوئی ہے وہ شہد ہے. امام علی علیہ الصلوۃ والسلام کا ارشاد ہے الاصل شفاء من کل داء، شہد تمام بیماریوں کا علاج ہے. ولا داء فیہ، اور اس میں کوئی بیماری نہیں ہے، یعنی اس کے سائیڈ افیکٹ کم سے کم ہے، اس کے اندر سائیڈ افیکٹ نہیں ہے. یقل البلغم ویجل القلب، یہ کیا کرتا ہے؟ بلغم کو کم کرتا ہے اور دل کو روشن کرتا ہے. مکارم الاخلاق صفحہ نمبر 166 پہ یہ حدیث موجود ہے. دوسری چیز جو تمام بیماریوں کے لیے علاج کے طور پہ آئی ہے دودھ ہے. امام علی علیہ الصلوۃ والسلام کا ارشاد ہے حسب اللبن شفاء من کل داء، الخصال جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 636 پہ یہ حدیث موجود ہے کہ دودھ پینا تمام بیماریوں کا علاج ہے. تیسری چیز کلونجی ہے. فی الحبۃ السوداء شفاء من کل داء الا السام، کہ کلونجی میں تمام بیماریوں کا علاج موجود ہے سوائے موت کے، جو موت والی بیماری ہوتی ہے اس کا کوئی علاج نہیں ہے. رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یہ حدیث ہے، طب العلم میں موجود ہے، بتایا اہل سنت اور یہ بہت مشہور حدیث ہے یہ کہ کلونجی تمام بیماریوں کا علاج ہے. اس طرح اجوائن، چوتھی چیز کیا ہے؟ اجوائن ہے. الصفاء دواء لکل داء، اجوائن تمام بیماریوں کا علاج ہے، تمام بیماریوں کے لیے کیا ہے؟ دوا ہے. ولم یداول ورم والزربان بمثلہ، اور ورم اور سوجن جیسا علاج اس کے علاوہ کوئی اور نہیں کرتا. یعنی یہ ورم کا علاج ہے، سوجن کا علاج ہے، مطلب بہترین چیز ہے کینسر کے لیے. جو کینسر والی دوائی بنتی ہے اس میں ایک جو سب سے اہم عنصر ہے وہ کیا ہے؟ اجوائن. اس کے علاوہ ایک اور چیز جو اہل بیت اطہار نے بتائی ہے وہ کیا ہے؟ سنا ہے. رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے تداووا بالسنا، کیا کریں؟ سنا کے ذریعے سے علاج کریں. کیوں؟ فَإِنَّهُ لَوْ كَانَ شَيْءٌ يَرُدُّ الْمَوْتَ يَرُدُّ السَّنَا، کہ سنا کے ذریعے سے علاج کریں. کیوں کریں؟ کیونکہ اگر کوئی چیز موت کو پلٹا سکتی ہے تو وہ سنا ہی ہے جو موت کو پلٹا سکتی ہے. قرب الاسناد کی یہ حدیث ہے. چھٹی چیز کیا ہے؟ حلیل سیاہ. رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے علیکم بالاحلیل الاسود فانہ من شجرۃ الجنہ، اب لازم ہے کیا کریں آپ؟ حلیل سے کالی ہیڑ سے استفادہ کریں. کیوں؟ کیونکہ یہ جنت کے درختوں میں سے ہے. ان بہت ایک مفید چیز ہے، بہت ساری بیماریوں کے علاج کے طور پہ آتا ہے، بہت ساری دواؤں میں یہ کے نسخوں میں یہ شامل ہوتا ہے. حتیٰ جو مشہور نسخہ ہے دار امام موسیٰ کاظم علیہ السلام، اس میں بھی یہ شامل ہے. اس کے علاوہ جو طریفہ ہماری دوا ہے اس میں بھی یہ شامل ہے. وَطَعْمُهُ مِنْهُ، اور یہ جنت کے ذائقوں میں سے اس کا ذائقہ اس کے اندر موجود ہے. وَفِيهِ شِفَاءٌ مِنْ كُلِّ دَاءٍ، اور اس میں تمام بیماریوں کا علاج ہے. یہاں اکثر ایسی حدیث ہیں جو یہاں پہ بیان ہو رہی ہیں وہ کیا؟ شفاء لکل داء والی بات یاد رکھیے گا. اگر آپ نے سرچ کرنا ہے حدیث کو تو شفاء لکل داء کی عبارت لکھ کے سرچ کر سکتے ہیں. مستدرک الوسائل و مستنبط المسائل جلد نمبر 16 پہ یہ حدیث موجود ہے صفحہ نمبر 45. اس طرح ایک اور چیز، ساتویں چیز کیا ہے؟ جو کی روٹی. فا
فضل و خبز الشعیر علی البر، گندم کی روٹی پہ جو کی روٹی کی فضیلت، کا فضل نہ علی الناس، ایسی ہے جیسی ہماری فضیلت لوگوں پر، یعنی اہل بیت اطہار کی فضیلت جیسے لوگوں پر ہے، ایسے ہی جو کی روٹی کی فضیلت ہے گندم کی روٹی پہ، یعنی بہت عام ہے، انبیاء کی ایک طرح کی غذا تھی، انبیاء اس روٹی سے استفادہ کرتے تھے، تو اس کے علاوہ اہل بیت اطہار اس روٹی سے استفادہ کیا کرتے تھے۔ وما من نبی الا وقد دعا، اور کوئی نبی ایسے نہیں تھے مگر یہ کہ اس کے لیے دعا کی، اس لعقل الشعیر، وبارک علیہ، اور اس کے لیے برکت مانگی، اس میں برکت ڈالی گئی ہے۔ وما دخل جوفا الا واخرج کل داء فیہ، اور یہ پیٹ کے اندر نہیں جاتا ہے، یہ جسم کے اندر بدن کے اندر نہیں شامل ہوتا ہے مگر یہ کہ بیماری کو بدن سے نکال دیتا ہے، یعنی ایک بابرکت روٹی ہے، کون سی؟ جو کی روٹی، جسے آج کل ہم بالکل محروم ہو چکے ہیں، ہم استفادہ نہیں کرتے ہیں، تو کوشش کرنی چاہیے کہ جہاں پہ گندم کی ہم روٹی کھاتے ہیں وہاں پر جو کی روٹی بھی استفادہ کرنا چاہیے، کبھی کبھار استعمال کریں، خاص طور پہ جن کو شوگر کا مسئلہ ہے، شوگر کی بیماری ہے، تو ان کے لیے بہت مفید چیز ہے جو کی روٹی۔ اس طرح کاسنی، کاسنی کے بارے میں امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام کا ارشاد ہے، الہندباء شفاء من الف داء، کہ ہندبا یعنی کاسنی یہ ہزار بیماریوں کا علاج ہے۔ وما من داء فی جوف ابن آدم الا قامہ الہندبا، اور انسان کے بدن میں کوئی بیماری نہیں ہوتی ہے مگر یہ کہ یہی کاسنی اس کو کلکم کر دیتی ہے، یعنی اس کو بدن سے نکال دیتی ہے اس بیماری کو۔ کاسنی ایک بہترین چیز ہے، خاص طور پہ بے اولادی کا علاج ہے کاسنی، اور یہ بھی کافی کی حدیث ہے، جلد نمبر 6 صفحہ نمبر 362 پر موجود ہے۔ اس طرح نامی چیز کھجور ہے۔ امام علی علیہ الصلوۃ والسلام کا ارشاد ہے، کل التمر فإن فيه شفاء من الأدواء، کیا کھاؤ؟ کھجور کھاؤ، کیوں؟ کیونکہ اس میں تمام بیماریوں کا علاج موجود ہے۔ المحاسن کی یہ حدیث موجود ہے، المحاسن یعنی کافی کے منابع میں سے آئی کتاب، بہت عام کتاب ہے۔ دسویں چیز ہے گنے کی شکر، من اخذ سکرتین عند النوم کانت له شفاء من کل داء الا الصام، مکارم الاخلاق میں یہ حدیث موجود ہے صفحہ نمبر 167 پہ، کہ جو دو ٹکڑے یعنی آپ دو کھجوروں کے برابر شکر رات سوتے وقت استعمال کریں، کانت له شفاء من کل داء الا الصام، تو اس کے لیے یہی دو ٹکڑے کھانا یہ تمام بیماریوں کے لیے علاج ہوگا سوائے موت کے۔ اس طرح گیارہویں چیز وہ سبزی ہے بینگن، بینگن کے بارے میں حدیث ہے کہ قل الباذنجان فانه یذهب الداء ولا داء له، کہ آپ لوگ کیا کریں، باذنجان کھائیں، بینگن کھائیں، کیونکہ یہ بیماریوں کو دور کر دیتا ہے اور اس میں سائڈ افیکٹ نہیں ہے اور اس میں بیماری نہیں ہے۔ اگر آپ لوگ مزاج کو معتدل کرنا چاہتے ہیں، اعتدال میں لے آنا چاہتے ہیں، تو ان میں سے ایک چیز مثلا انار تھی، ایک بینگن ہے، اس کے علاوہ شہد ہے، نہار منہ، ایک انگلی انگوش چاڑنا، اس طرح کی چیز ہیں، تو بینگن ایک یعنی ہوش مند سبزیوں میں سے ہے کہ جس کی اہل بیت اطہار نے بہت تاکید کی ہے۔ اس کے علاوہ چکندر کے پتے، چکندر کے پتے کے حوالے سے بہت زیادہ فضیلت آئی ہے، لیکن پھلوں کے حوالے سے منع کیا گیا ہے، چکندر کا پھل نہیں کھانا چاہیے، یہ سودا کے بڑھنے کا سبب بنتا ہے، لیکن اس کے پتوں سے استفادہ کرنا چاہیے، یہ اس کے پتے خون ساز بھی ہیں اور خون صاف کرنے والے بھی ہیں۔ چکندر کے پتوں کے بارے میں حدیث ہے، امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام کا ارشاد ہے، یا احمد، اے احمد، کیف شہوتک للبقل، آپ کا سلاد کھانے کے حوالے سے کس حد تک، یعنی آپ سلاد کھانے کو پسند کرتے ہیں؟ فقل، تو احمد کہتا ہے کہ میں نے فرمایا، میں نے کہا، انی لعشتہی آمتہو، میں تمام کی تمام سبزیوں کو، تمام کی تمام سلاد کو پسند کرتا ہوں۔ قال، امام علیہ السلام نے فرمایا، فاذا کان کذلک، جب ایسی بات ہے، جب آپ سبزیوں کو پسند کرتے ہیں، جب آپ سلاد کو پسند کرتے ہیں،
तो क्या करें, अलैका बिसिल्के, तो आप पर चुकंदर खाना लाजम है, यानी आप चुकंदर को इस्तेमाल किया करें, यानी हम उन चीजों को अहमियत दें कि जिनकी अहलेबैत ने ताकीद की है, मसलन चुकंदर है, कासनी है, खुरफे है, उसके अलावा जो दूसरी सब्जियां अहलेबैत ने बयान की हैं, मसलन वही मूली है, ये सब्जियां सलाद के तौर पे इस्तेमाल करें तो कितना आम है, बजाय इसके कि जिनसे मसलन हाफजा कमजोर होता है, जैसे हम लोग धनिया इस्तेमाल करें, उसके अलावा सब्जी शाही है, औरतों में शहवत के इजाफे का सबब बनती है, और ऐसी सब्जियां जिनके साइड इफेक्ट बयान हुए हैं उनसे आम रूटीन में कम से कम इस्तेमाल करें और दवाइयों के लिए इस्तेमाल करें, लेकिन वो सब्जियां जिनके लिए दस्तखत हुए हैं अहले बैत तार के आदीस के जरिए से, जैसे जो नाम लिए हैं उनमें से एक क्या है, चुकंदर है, तो चुकंदर खाएं, क्यों, इसके इल्लत इमाम अलैहि सलाम क्या बयान करते हैं, फइन्नहु यंबुतु अला शातिल फिरदौस, क्योंकि ये क्या किस जगह पे उगती है, ये जन्नत के किनारे पे उगती है, वफी शिफाउन मिनल अदवा, और इसमें तमाम बीमारियों का इलाज मौजूद है, अल महासिन की यह हदीस मौजूद है। उसके अलावा तेरहवीं चीज जो है, दस्तरखान से के इर्द गिर्द जो टुकड़े गिर जाते हैं उनको खाना, कुलू मा यस्कुतु मिनल खिवान फइन्नहु शिफाउन मिन कुल्लि दा, दस्तरखान के इर्द गिर्द जो टुकड़े गिरते हैं उनको खाएं, क्यों, क्योंकि ये तमाम बीमारियों का इलाज है, बेइज़्निल्लाह अज़्ज़ा व जल्ला, अल्लाह के इज़्न से, अल्लाह ताला अज़्ज़ा व जल्ला के इज़्न से तमाम बीमारियों का इलाज है, किसके लिए, लिमन अरादा अन यस्तशफी बिह, जो चाहता है इसके जरिए से शिफा हासिल करना चाहता है, मसलन कोई चाहता है बे औलाद ही की उसको मुश्किल है, उसकी औलाद नहीं हो रही, उसकी नियत करे कि मैं ये काम करता हूँ अल्लाह ताला मुझे औलाद अता फरमाए, किसी को और को मुश्किल है तो वो खाने के इर्द गिर्द जो दस्तरखान के इर्द गिर्द क्या टुकड़े गिर जाते हैं उसको खाए, और एक तरह की एक वैक्सीन भी है, यानी आप कमज़ोर जरासीम को अपने बदन के अंदर दाखिल कर रहे होते हैं और अपने बदन को कवी कर रहे होते हैं, ये भी काफ़ी की हदीस है, जिल्द नंबर 6 सफ़र नंबर 299 पे। परवरदिगार आलम से दुआ है कि परवरदिगार आला हमें इल्म के साथ अमल और अमाल को इखलास के साथ बजा लाने की तौफीक अता फरमा। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आल मुहम्मद व अज्जिल फरजहुम।